बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का शजरा नसब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस पुश्त पर मिलता है? जवाब है 8वीं पुश्त पर। सवाल है, जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाकर मलाइका को हुक्म दिया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें, तो मलाइका कब तक सजदे में पड़े रहे? जवाब है, मलाइका ज़वाल के वक्त से असर तक सजदे में पड़े रहे। बाज़ ने कहा है कि मलाइका मुकर्रबीन 100 साल तक सजदे में रहे और बाज़ ने कहा कि 500 साल तक सजदे में रहे। सवाल है, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां और बेटियां ईदगाह जाती थीं? जवाब है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों और बेटियों को ईदैन में ईदगाह ले जाते थे। सवाल है, सबसे आखिर में कौन सी आयत नाजिल हुई? जवाब है, सूरह अल माइदा की 3री आयत। सवाल है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज का वाक़िया किस सूरत में आया है? जवाब है, सूरह इसरा में। सवाल है, कुरान में कौन कौन से बहश्ती चश्मों का नाम आया है? जवाब है, काफूर, जिंजील, सील सबील और कौसर का, जो कि सबसे अहम तरीन है। सवाल है, वज़ू का तरीका किस सूरत में बयान हुआ है? जवाब है, सूरह अल माइदा में। सवाल है, किस दिन नया सूट पहनने से आफत टलती है? जवाब है, ईद के दिन। सवाल है, दुनिया का कौन सा काम करना जन्नती हूर का हक महर है? जवाब है, मस्जिद की सफाई करना। सवाल है, किस अमल से शहादत का मर्तबा हासिल होता है? जवाब है, बावजू रहने से। सवाल है, बताइए कि कौन सी निशानी जाहिर होने के बाद तौबा कबूल नहीं होगी? जवाब है, सूरज का मगरिब से निकलना। सवाल है, सानेहा करबला के पहले शहीद मर्द कौन थे? जवाब है, सानेहा करबला के पहले शहीद मर्द हजरत मुस्लिम बिन औसजा थे। सवाल है, वक्त शहादत हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो पर तीरों के कितने जख्म थे? जवाब है, वक्त शहादत हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो पर तीरों के 33 जख्म थे। सवाल है, हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के कितने बेटों ने करबला में शहादत पाई? जवाब है, हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के 2 बेटों ने मैदान करबला में शहादत पाई, हजरत अली अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत अली असगर रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है, हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो पर पहला मरसिया किसने कहा? जवाब है, हजरत बीबी ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने भाई के लिए कहा। सवाल है, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को शैतान ने कौन सी झूठी इत्तला दी थी? जवाब है, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम को अल्लाह का पैगाम पहुंचाया और उन्होंने मानने से इनकार किया,
تو حضرت یونس علیہ السلام نے ناراض ہو کر اپنی قوم کے لیے اللہ پاک سے بدعا کی اور خود وہاں سے 3 دن کا وعدہ کر کے اس شہر سے دور نکل گئے۔ تیسرے دن جب اس قوم پر عذاب آیا تو اس شہر کے تمام لوگ جنگل میں نکل گئے اور اللہ کے حضور توبہ کرنے لگے۔ حضرت یونس علیہ السلام کی قوم وہ واحد قوم تھی جس پر آیا ہوا عذاب ٹل گیا تھا، اور جب عذاب ٹل گیا تو شیطان نے حضرت یونس علیہ السلام کو خبر دی کہ وہ قوم تو اچھی بھلی ہے اور اس قوم پر تو کوئی بھی عذاب نہیں آیا۔ یہ خبر سن کر حضرت یونس علیہ السلام اللہ پاک سے بہت خفا ہو گئے کہ یہ اللہ پاک نے کیا کیا، اور میں نے تو اپنی قوم کے سامنے جھوٹا ہو گیا ہوں۔ اور پھر حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ پاک کے حکم کا انتظار نہیں کیا اور دریا کے کنارے پہنچ کر کشتی میں سوار ہو گئے، جس سے آگے پھر مچھلی کے نگلنے کا واقعہ پیش آیا۔ سوال ہے، بتائیے قرآن پاک میں سب سے زیادہ ذکر کس پہاڑ کا آیا ہے؟ جواب ہے کوہ طور پہاڑ کا۔ سوال ہے، بتائیے کیا نماز جنازہ بیٹھ کر ادا کی جا سکتی ہے؟ جواب ہے بغیر کسی عذر کے جائز نہیں ہے۔ سوال ہے، دنیا میں نشہ کرنے والوں کو قیامت کے دن کیا چیز پلایا جائے گا؟ جواب ہے دنیا میں نشہ کرنے والوں کو قیامت کے دن دوزخیوں کا پسینہ پلایا جائے گا۔ سوال ہے، کون سا جانور گھر میں رکھنے سے گھر میں جادو کا اثر نہیں ہوتا؟ جواب ہے سفید مرغا۔ سوال ہے، پورا قرآن مجید کتنے عرصے میں نازل ہوا؟ جواب ہے کم و بیش 23 سال کے عرصے میں نازل ہوا۔ سوال ہے، حضرت داؤد علیہ السلام ایک وقت میں رسول اور بادشاہ بھی تھے؟ جواب ہے جی ہاں۔ سوال ہے، بتائیے کہ ملکہ سبا کی کس علاقے میں حکومت تھی؟ جواب ہے یمن میں۔ سوال ہے، بدر میں مسلمان شہداء کی تعداد کتنی تھی؟ جواب ہے بدر میں مسلمان شہداء کی تعداد 14 تھی۔ سوال ہے، بیعت رضوان کس صحابی کی وجہ سے ہوئی؟ جواب ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی وجہ سے۔ سوال ہے، ابو لہب کیسے مرا اور کہاں مرا؟ جواب ہے طاعون یا چیچک سے مرا اور مکہ میں مرا۔ سوال ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کس سن میں ہوئی؟ جواب ہے یکم محرم الحرام 24 ہجری کو ہوئی۔ سوال ہے، وہ کون سے صحابی تھے جن کا حسن مشہور تھا؟ جواب ہے حضرت دحیہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں، انہیں حسن صورت میں بڑی شہرت حاصل تھی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حضرت دحیہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں آتے تھے۔ حضرت دحیہ کلبی تمام صحابہ کرام میں بہت ہی خوبصورت شخصیت کے مالک تھے۔ سوال ہے، قرآن پاک میں کیلے کا ذکر کس صورت میں آیا ہے؟ جواب ہے سورہ واقعہ میں۔ سوال ہے، وہ کون سا جانور ہے جس کی وجہ سے حاملہ کا حمل گر جاتا ہے؟ جواب ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے،
فرماتے ہیں کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو منبر شریف پر یہ خطبہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا کہ سانپوں کو جہاں دیکھو مار ڈالو، اور خصوصاً جن کے سر پر دو نقطے سیاہ و سفید ہوں اور دم بریدہ ہوں، کیونکہ یہ دونوں آنکھوں کی بینائی مٹا دیتے ہیں اور حمل گرا دیتے ہیں۔ سوال ہے، مرغی کی گردن کھانے سے کون سی خطرناک بیماری لگ جاتی ہے؟ جواب ہے، مرغی کی گردن کو چوس کر کھانے والوں میں روحانی، جسمانی اور ذہنی بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں، کیونکہ مرغی کی گردن کو چوسنا یا چبا کر کھانا انسان کو جذباتی بنا دیتا ہے، اور یوں یہ انسان خود کو اپنے ہی جذبات کے ہاتھوں تباہ کر لیتا ہے، کیونکہ بوائلر مرغی کی نشو و نما کے دوران اسے انتہائی نامناسب خوراک دی جاتی ہے۔ کچھ لوگ تو یہاں تک کہتے ہیں کہ ان مرغیوں کو خون اور مردہ مرغیوں کی باقیات کھلائی جاتی ہے۔ ان کی خوراک میں خنزیر اور دوسرے جانور کے حصے شامل کیے جاتے ہیں، اس لیے خاص طور پر مرغی کی گردن کو کوشش کریں کہ نہ کھائیں، کیونکہ مرغی کے گلے میں جو گوشت ہوتا ہے وہ بیماری کی بنیاد ہوتا ہے۔ سوال ہے، سب سے پہلے کون سی چیز اللہ تعالیٰ کی طرف سے تخلیق کی گئی؟ جواب ہے قلم۔ سوال ہے، جنت کا سب سے اعلیٰ درخت کون سا ہے؟ جواب ہے طوبہ کا درخت۔ سوال ہے، قیامت کے دن کس چیز کی روشنی ہوگی؟ جواب ہے ایمان اور نیک اعمال کی روشنی۔ سوال ہے، دنیا میں سب سے زیادہ طاقتور چیز کون سی ہے؟ جواب ہے دعا۔ سوال ہے، مرنے سے قبل مرد کا کون سا حصہ خود بخود چھوٹا ہو جاتا ہے؟ جواب ہے، مرنے سے قبل انسان کے جسم میں چند قدرتی تبدیلی آتی ہیں۔ عام طور پر دماغ کی موت اور جسم میں خون کی روانی رکنے کے بعد جسم کے مختلف حصے بدلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ایک مخصوص بات یہ ہے کہ آنکھوں کی پتلیاں عام طور پر سکڑ جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ جلد بھی ڈھیلی ہو سکتی ہے، کیونکہ پٹھوں کی سختی ختم ہو جاتی ہے، جس سے بعض اعضاء کی شکل تبدیل ہو جاتی ہے۔ سوال ہے، وہ کون سا جانور ہے جو اپنی آنکھوں سے پیچھے دیکھ سکتا ہے؟ جواب ہے خرگوش۔ سوال ہے، روٹی والے آٹے میں ایسی کون سی چیز ملا کر کھانے سے رنگ گورا ہوتا ہے؟ جواب ہے روٹی والے آٹے میں اگر آپ چند قدرتی اجزاء شامل کریں تو اس سے رنگ گورا کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ ایک عام طریقہ یہ ہے کہ عام آٹے میں ملک پاؤڈر یا بادام کا پاؤڈر شامل کریں۔ ان اجزاء میں وٹامن ای اور دیگر غذائیات ہوتی ہیں جو جلد کی صحت کے لیے مفید ہیں اور رنگ کو نکھارنے میں مدد دیتی ہیں۔ سوال ہے، کیا آپ جانتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں سب سے پہلے نبوت کس کو ملی؟ جواب ہے حضرت ادریس علیہ السلام کو اولاد آدم میں سب سے پہلے نبوت ملی۔ سوال ہے، اللہ تعالیٰ کے کس پیارے نبی کا لقب شیخ الانبیاء ہے؟ جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام کا لقب شیخ الانبیاء ہے۔ سوال ہے، کیا آپ کو معلوم ہے کہ جہنم کے 7ویں منزل میں کسے قید کیا جائے گا؟ جواب ہے منافقین کو۔ سوال ہے، یہ بتائیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں مجازی رب کی حیثیت کس کو عطا فرمائی ہے؟ جواب ہے والدین کو۔ سوال ہے، حدیث پاک کے مطابق کون سی 3 چیزیں ہیں اگر کوئی دے تو قبول کرنے کا حکم ہے؟
जवाब है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 3 चीज़ें अगर दी जाएं तो मना ना करो। नंबर 1 खुशबू, नंबर 2 तकिया, नंबर 3 दूध। सवाल है क्या आप जानते हैं नमाज में दिल लगाने का वजीफा क्या है? जवाब है जो शख्स सोने से पहले 21 मरतबा या अल्लाह या गफूरो या कादिरो पढ़ेगा उसका दिल जल्द नमाज की तरफ हो जाएगा। सवाल है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर बड़ी बीमारी से बचने का कौन सा तरीका इरशाद फरमाया है? जवाब है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स हर महीने में 3 दिन सुबह के वक्त शहद चाट लिया करे तो उसे कोई बड़ी बीमारी ना पहुंचेगी। सवाल है ये बताएं कि हदीस पाक के मुताबिक कब्र का अजाब अक्सर किस वजह से होता है? जवाब है फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कब्र का अजाब अक्सर पेशाब की वजह से होता है, यानी पेशाब के छींटों से ना बचने की वजह से। सवाल है हदीस पाक के मुताबिक अगर जल्द मंजिल पर पहुंचना हो तो किस वक्त सफ़र करना चाहिए? जवाब है हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रात में सफ़र किया करो, ज़मीन रात में लिपटती है यानी जल्दी मुसाफत तय होती है। सवाल है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कामिल मोमिन किस शख्स को करार दिया है? जवाब है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कामिल मोमिन वो है जो खुश अखलाक हो और घर वालों से नरम सलूक करने वाला हो। सवाल है मस्जिद नबवी की ज़मीन की कीमत किसने अदा की थी? जवाब है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल है कानों के अंदर खारिश होना किस बात की अलामत है? जवाब है कानों के अंदर खारिश का होना यादाश्त कम होने की अलामत है। सवाल है रात को बार बार आंख का खुलना किस खतरनाक बात की अलामत है? जवाब है इस हवाले से की जाने वाली तहकीक में ये बात सामने आई है कि 1/3 से ज़ायद अफराद अचानक नींद से बेदार हो जाते हैं। अचानक बेदारी का ये अमल हफ्ते में 3 या उससे ज़्यादा दिनों तक हो सकता है। इस हवाले से माहिरीन का कहना है कि अच्छी बात यह है कि इसमें कोई परेशानी का पहलू नहीं और ना ही ये किसी बड़ी बीमारी का सबब हो सकता है। माहिरीन नफ्सियात का इस हवाले से कहना है कि बेशतर अफराद अचानक नींद से बेदार हो जाते हैं, बल्कि एक ही रात में कई बार इनकी आंख खुल जाती है। बाज़ औक़ात तो उन्हें ये बात भी याद नहीं रहती कि वो सोते हुए अचानक बेदार हुए थे। ताहम अगर आपके साथ ये बिला नागा होता है और आप ये महसूस करें कि आप पुरसुकून नींद नहीं ले सकते, तो इस सूरत में आपके लिए इन असबाब का जानना ज़रूरी है जो बेदारी का सबब बन रहे हैं, और इन असबाब में से एक सबब दीन से दूरी भी हो सकता है। सवाल है हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का ख्वाब किस चीज़ के बारे में था जिसने उनकी ज़िंदगी बदल दी? जवाब है 11 सितारे, सूरज और चांद उनके सामने सजदा करते नजर आए। सवाल है हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कितने दिन मछली के पेट में रहे थे? है 40 दिन तक। सवाल है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात कैसे हुई थी? जवाब है खड़े खड़े आसा के सहारे। सवाल है जन्नत और जहन्नुम इन दोनों में से पहले अल्लाह ताला ने किसको पैदा फरमाया? अब है पहले जन्नत को पैदा फरमाया गया।
سوال ہے، آپ جانتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہاں بسایا تھا؟ جواب ہے، حضرت آدم علیہ السلام سے 8000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو آسمان میں بسایا تھا۔ سوال ہے، خواب میں کیا چیز دیکھنا موت کے قریب آنے کی نشانی ہے؟ جواب ہے، مرنے سے پہلے ایسا کوئی خواب نہیں آتا کہ جس سے یہ اندازہ ہو سکے کہ موت قریب آ گئی ہے۔ یہ ساری من گھڑت باتیں ہیں، ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔